اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو دنیا داروں کی مجلس میں بیٹھنے کا نقصان شمس العارفین پیر سیال لجپال خواجہ محمد شمس الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں کسی شخص نے عرض کی جو شخص اہل دنیا کی مجلس میں بیٹھے اسے دانش مند شمار کیا جاتا ہے اور وہ دیگر فوائد بھی حاصل کرتا ہے آپ نے فرمایا خواجہ شاہ محمد سلمان تونسوی علیہ رحمہ فرماتے ہیں دنیا داروں کی محفل میں بیٹھنے والا اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے اور قیامت کے دن دنیا داروں کے ساتھ ہی اٹھایا جائے گا چنانچہ حدیث شریف میں ہے قیامت کے دن انسان اپنے دوست کے دین پر اٹھایا جائے گا دوستو مزید ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے ویڈیو کو لائک کیجئے اللہ حافظ